السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد يا الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس، آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیان. یہ شہادت گہ الفت میں قدم رکھنا ہے، یہ شہادت گہ الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمہ ہونا. الحمدللہ کئی کمبہ کے اس علاقے پر علی جناب بدر الدین اظہری صاحب بڑی محنت کے ساتھ دین اور سنیت کی خدمت انجام دے رہے ہیں. اردو آتے ہیں نا کئی کم بچوں کی مشکل ہے، حنفی شافی دونوں یہاں رہتے ہیں. حنفیوں کو ملیالم آتی ہے، انشاءاللہ اسی طرح یہاں کے شافی کو اردو بھی آتی ہوگی. آتی کہ نہیں آتی ہے؟ اردو کس کو آتی ہے؟ اس کو آتی ہوگی. چو چو چو. الحمدللہ میں اس پروگرام میں ڈرتے ڈرتے کافی دور سے، تقریباً 150-200 کلومیٹر دور سے ڈرتے پہنچا کہ مغرب کے بعد کا پروگرام ہے، ہو سکتا ہے کہ ختم ہو گیا ہوگا، لیکن الحمدللہ آپ کے ساتھ ملنے کا ایک عظیم موقع مجھے ملا ہے. الحمدللہ اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جہاں اللہ کے محبوب کا ذکر ہوتا ہے، جہاں اللہ کے حبیب کا ذکر ہوتا ہے اور اس کے نیک بندوں کا ذکر ہوتا ہے، اس محفل پاک میں ملائکہ کا نزول ہوتا ہے. آج ہم اور آپ ملائکہ کے ساتھ بیٹھے ہیں، ان کے ہم نشین ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. جو مقصد جو ارادہ لے کر اس محفل پاک میں اپائے ہیں، وہ مقصد و ارادہ مولا پورا فرمائے. ایک عظیم سید بایار تنگل کی دعا کے واسطے ہم سب منتظر ہیں. انشاءاللہ تھوڑی ہی دیر میں آل رسول اہل بیت نبی سید عبد الرحمن مچو کا تنگل ہم اور آپ کے سامنے تشریف لانے والے ہیں. تو عزیزو، ہم بڑے خوش نصیب ہیں. اللہ عزوجل نے ہم سے بڑھ کر کسی کو پیدا نہیں. 124 انبیاء اور رسول علیہ السلام میں کسی کو عہدہ، کسی کو وہ منصب نہیں ملا ہے جو امت محمدیہ کو ملا ہے. انبیاء اکرام کے بعد ان کی امتوں میں سب سے افضل ہیں امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سیدنا موسیٰ علیہ السلام ایک دفعہ اپنی کتاب تورات مقدس میں ایک امت کا تذکرہ پڑھتے ہیں. ایک امت آنے والی ہے جو نماز کی پابندی کرے گی. ایک امت آئے گی والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے گی. ایک امت آئے گی زمین پر نیک اعمال کرے گی. تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام خدا کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، یا رب یہ امت مجھے دے دی جائے، اس امت کا پیغمبر، اس امت کا رسول میں بنوں. تو حکم ہوتا ہے، اے موسیٰ علیہ السلام، یہ امت آپ کے بعد ایک پیغمبر آ رہے ہیں، آپ کے بعد ایک رسول آ رہے ہیں، ان کا نام ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی امت ہے. تو موسیٰ علیہ السلام عرض کر، یا رب ایسا ہے تو مجھے اس امت میں داخل. ذرا سوچیں، انبیاء کرام علیہ السلام
کی خواہش تھی کہ ہم نبی اور رسول ہونے کی بجائے نبی آخر الزمان کی امتی ہوتے بہتر تھا. ہمارے نبی محمد رسول اللہ ان کے مرتبہ کی طرح بلند ہے. سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ان کے زمانے میں ایک آدمی ہے فسق و فجور کرتا ہے, گناہ کرتا ہے, حرام کام کرتا ہے. تھوڑا زیادہ ہو رہا ہے. ایک آدمی بہت گناہ کرتا ہے, غلط کام کرتا ہے, غلط حرکتیں کرتا ہے, تو گاؤں والے اسے تنگ آ کر اسے پریشان ہو کر مرنے کے بعد اسے دفن نہیں کرتے. شراب پیتا ہے, گالیاں دیتا ہے, گلوچ کرتا ہے, بڑا ہی نکما آدمی ہے. مر گیا مرنے کے بعد اسے دفنانے کے بجائے جنگل میں پھینک آتے ہیں. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل اس وقت کے عظیم پیغمبر سیدنا موسیٰ علیہ السلام پر وحی فرماتا ہے, اے موسیٰ علیہ السلام فلان جنگل میں میرا ایک برگزیدہ بندہ آرام کر رہا ہے, وہاں اس کی لاش ہے, اسے جاؤ کفناؤ اور نیک جگہ قبرستان میں اسے دفن کرو. چنانچہ وہ گئے اس میت کو اٹھا کر اس کے قریب گئے تو دیکھا کہ یہ وہی آدمی ہے جو گاؤں والے شرابی کہہ کے, بدمعاش کہہ کے, فاسق و فاجر سمجھ کر اسے پھینکے تھے, یا کسی اور دوسری کوئی اور دوسری میت نہیں ہے. تو موسیٰ علیہ السلام عرض کرتے ہیں, یا اللہ تیرا برگزیدہ بندہ کہاں ہے؟ ایک مقدس مقرب بندے کی لاش کہاں ہے؟ یہاں تو ایک فاسق و فاجر و شرابی کی لاش ہے. گاؤں والے سے بدمعاش کہتے تھے, ایسے بدمعاش کی لاش ہے. تو اللہ عز و جل فرماتا ہے, اے موسیٰ علیہ السلام یہی میرا مقرب بندہ ہے, یہی میرا برگزیدہ بندہ ہے, یہی میرا ولی ہے. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا, یا اللہ یہ تیرا برگزیدہ بندہ ہے, یہ ولی ہے, کیسے ولی ہو گیا؟ تو اللہ عزوجل فرماتا ہے, اے موسیٰ وجہ یہ ہے, اس نے ایک مرتبہ تجھے میں نے جو کتاب عطا کی ہے تورات مقدس میں ایک جگہ حبیب محمد رسول اللہ کا نام اس نے پڑھا ہے, پڑھ کے اسے چوما ہے, بوسا دیا ہے, اس کی برکت سے اس کے میں نے سارے گناہ کو معاف کر دیا. اس لیے ہم بڑے مرتبے والے ہیں. آج خاص کر مغرور علاقے میں ہم رہتے ہیں, نوجوانوں ہمیں اچھے اخلاق کی ضرورت ہے. نماز کے لیے فرشتے بھی ہیں, رکوع کے لیے فرشتے بھی, ملائکہ بھی عبادت کرتے ہیں, لیکن ہم صرف عبادت کے واسطے نہیں, ایک دوسرے کی ہمدردی کے لیے اللہ نے ہم کو پیدا کیا. شاعر کہتا ہے, درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان, ایک دوسرے کی مدد کرنے کے لیے, ایک دوسرے کا ساتھ دینے کے لیے, ایک دوسرے سے محبت کرنے کے لیے اللہ عزوجل نے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا. درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بیان. اس لیے ہم ایک دوسرے کا ساتھ دیں, ہم حبیب کی امت ہیں, اس کا خیال رہے. الحمدللہ بدر الدین استاد اس علاقے میں 130 بچیاں یہاں پڑھ رہے ہیں, اکثر شوافے ہوں گے انشاءاللہ. میں ان سے درخواست کرتا ہوں, یہاں احناف کی حنفیوں کی ایک بڑی تعداد رہتی ہے, ان حنفی بچیوں کے واسطے بھی ایک اچھا انتظام کریں تاکہ حنفی اور شافعی کی بیچ ایک طرح کی پہل تو بہت زیادہ دوری تھی, ابھی تھوڑا قریب آئے. حنفی تو ترکہ مارلا, شافعی تو ملباری مارلا, ایسا حنفی الگ شافعی الگ ہو کے جا رہے تھے, ابھی وہ کم ہوتا آیا ہے. اس لیے اس علاقے میں جہاں وہ شافعی بچوں کے لیے فرسٹ پی او سی سیکنڈ پی او سی کی تعلیم کے انتظام کیے, وہیں وہ احناف کی حنفیوں کے بچوں کے لیے بھی کالج کے انتظام کریں. اللہ تعالیٰ ہمارے سلاف پاک کو قبول فرمائے. ہم بڑے رسول کے بڑے امتی ہیں, ہم بڑا مرتبے والے ہیں. محشر کے میدان میں 124,000 انبیاء رسول ہوں گے, لیکن جب تک ہم جنت میں قدم نہیں رکھیں گے کسی اور نبی کی امت کو جنت میں انٹری نہیں ہوگی. کتنا بڑا مرتبہ ہے ہمارا,
لیکن ہمیں شراب میں، جوئے میں، حرام میں، سود میں، فساد میں اپنے آپ کو ملا کے رکھا ہے۔ ہم بھی عالم مستقل محشر میں جب تک ہماری انٹری جنت میں نہیں ہوگی، جب تک ہم جنت پہ قدم ہی رکھیں گے، کوئی دوسرے آدم سے لے کر ابن مریم تک کسی بھی نبی کی امت کو جنت داخلہ نہیں ہوگا۔ امام سید اعلی حضرت فرماتے ہیں، جائے نہ جب تک غلام خلد ہے سفر، جائے نہ جب تک غلام، ہم لوگ غلام ہیں، خلد جنت کو ہے، سب پر حرام ہے۔ آدم سے لے کر مریم ابن مریم تک تمام نبی کی امت پر کیا جنت کیا ہے؟ حرام ہے۔ کب تک؟ جائے نہ جب تک غلام خلد ہے سب پر حرام، ملک تو ہے آپ کی تم پہ کروڑوں درود، ملک تو ہے آپ کی تم پہ کروڑوں درود۔ اس لیے الحمدللہ نوجوانوں، ہم کوئی معمولی لوگ نہیں ہیں، ہم کوئی ایسے بیکار لوگ نہیں ہیں، ہم حبیب کی امتی ہیں۔ اس لیے ہمیں اس کا احساس ہونا ہے، اس کا خیال ہونا ہے۔ اس لیے ایسے کام علی جناب بدر الدین ازہری صاحب کا آپ ساتھ دیں، اسی میں ہمارے لیے خیر، اسی میں ہمارے لیے بھلائی۔ اور خاص الحمدللہ سنی علماء کا جو تعلق ہے، جو رابطہ ہے، یہ آپ کے ایمان کو بچاتا ہے۔ سن رہے ہیں نا، اردو آتی ہے نا، علماء اکرام کی صحبت یہ آپ کے ایمان کو بچاتی ہے۔ تاریخ پڑھ لیں آپ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آج تک جو بھی سنی عالم سے ٹکر لیا ہے، ان کی مخالفت کی ہے، ان کی غیبت کی ہے، اپنی زبان سے، اپنی ہاتھ سے، اپنی جماعت کے پاور سے ان کو تکلیف پہنچایا ہے، تو برباد ہوا ہے، اسے برباد ہونا ہی ہے۔ لیکن جس نے علماء کا ساتھ دیا ہے اس کا ایمان محفوظ ہے، ہے کہ نہیں؟ ہندوستان کا اکبر بادشاہ، وقت کے بہت بڑے بادشاہ تھے، لیکن ایک عالم کی مخالفت کی، حضور مجدد الفیصانی شیخ احمد فاروق سرہندی رضی اللہ عنہ، پنجاب کے سرہندی کی قبر شریف ہے، بادشاہ وقت ہے، ہندوستان کا بادشاہ کنگ ہے، لیکن ایک عالم ربانی شیخ احمد فاروق سرہندی رضی اللہ عنہ کی مخالفت کیا۔ آج اکبر بادشاہ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، لیکن میرے امام حضور مجدد الفیصانی شیخ احمد فاروقی آج بھی وہ زندہ ہے، بڑے بڑے بادشاہ غلام بن کر کے آستانے پہ جاتے ہیں، جاتے کہ نہیں جاتے؟ ہندوستان کے ایک اور بادشاہ ہیں، حضرت سیدنا اورنگزیب، نام سنے نا، 50 سال حضرت اورنگزیب نے حکومت کی ہے، لیکن آج ہم ان کی قدر کرتے ہیں، ان کی عزت کرتے ہیں، ان کی تعظیم کرتے ہیں۔ کیوں؟ وہ صرف بادشاہ نہیں تھے، وہ ایک عالم بھی تھے، ایک عارف بھی تھے، ایک ولی بھی تھے، علماء کے ساتھ رہتے تھے۔ اس لیے تاریخ شاہد ہے، زمانہ گواہ ہے، جو بھی علماء اہل سنت سے، صوفیاء کرام سے، مشائخین سے ٹکراتا ہے وہ فنا ہوتا ہے، اور جو بچنا چاہتا ہے، عزت چاہتا ہے، بھلائی چاہتا ہے، اسے علماء کے ساتھ رہنا ضروری ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین کی خدمت علماء کے ساتھ رہ کے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کیا ہوتا ہے؟ کمیڈی ہے، عالم اول بیڑا پویڑا ناوی سنگھ نے مار ناوی کیل سمڑوا سادے اونٹا نہیں ہوتا ہے۔ حیدر پرتے پڑی سے بیٹھے ہیں نا، تم بہت دوڑا وقتی علوا اللہ میدان اندر کیا اور مگر پر تم بہت وشہ ہلتا ہے، اللہ وڑے کلسر مڑتا ہے، نمی چکہ ہونا پینڈی ساگو آگا ڈاکٹر تر ہوگو بدلے گے حیدر حاجی ہو رہے دوڑا وقتی علوا نہیں دو پڑی نمی میں ننہ فرنشپ ہی دے ننہ پینڈی سا پرشنی بھی مڑے مڑ بودا مڑ بودا مڑ دیرین ایک بودو نہ ہندوستان پاکی دا سیدھا قبرستان ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے کریں گے نا حیدر جی اپنے پریشن بچیں گے کرائیں گے بڑے دوست نہیں کرائیں گے دین کے معاملے میں عالموں کو چھوڑ کر ایم ایل اے سے ایم پی سے ڈاکٹروں سے مشورہ لیں گے تو کیا کریں گے عقل میں جو آئے گا جواب دے گا خود بھی برباد ہوگا آپ کو بھی برباد کرے گا
इसलिए दीन की हिफाजत करें, ईमान को बचाने की कोशिश करें, उलमा के करीब रहें। कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तकुल्लाह व कुनु मअस सादिकीन। ईमान और तक्वे की हिफाजत किस में है? सालिहीन की सोहबत में है, सालिहीन से ताल्लुक हम रابطے में है। अल्लाह करे कि हम सबको अल्लाह सालिहीन से मिलकर रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।